قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم تعلموا الفرائض وعلموها الناس. علم فرائض سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ کہ یہ نصف علم ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیے ویڈیو چھوٹا کرنے کے لیے پہلے سے لکھ دیا گیا ہے. یہ زید ہے, اس کے دونوں ماں باپ ہیں. اس باپ کی طرف ہم چلتے ہیں تو باپ کے بھی ماں باپ ہیں جو زید کے دادا دادی ہوں گے. دادا کے بھی ماں باپ ہیں جو زید کے پردادا پردادی ہوں گے. دادی کے بھی ماں باپ ہیں جو زید کے پردادا پردادی یہ بھی کہلائیں گے. اب ہم کو اس میں جد صحیح اور جد صحیحہ دیکھنا ہے اور کون جد فاسد ہو رہا ہے یہ دیکھنا ہے. یہ دادا زید کا جد صحیح ہے کیونکہ زید اور اس کے درمیان باپ ہے, کوئی عورت نہیں ہے. دادی زید کی جد صحیح ہے کیونکہ زید اور اس کے درمیان کوئی جد فاسد نہیں ہے, اس لیے دونوں پر صحیح کا نشان لگا دیا گیا. ٹھیک ہے, اب دادا کے ماں باپ کی طرف جاتے ہیں تو دادا کا باپ یعنی زید کا پردادا یہ بھی جد صحیح ہے, جد صحیح ہے اس لیے کہ زید اور اس کے درمیان کوئی عورت نہیں ہے. پردادی بھی جد صحیح ہے کیونکہ زید اور اس کے درمیان کوئی جد فاسد نہیں ہے. دادا والا معاملہ حل ہو گیا. اب پردادا کے نیچے جائیں گے تو پردادا کے ماں باپ دونوں جد صحیح اور جد صحیحہ نکلیں گے, اور پردادی کی طرف جائیں گے تو پردادی کا باپ یہ جد فاسد ہو جائے گا, اور پردادی کی جو دادی ہوگی یعنی پردادی کی ماں جو ہوگی یہ جد صحیحہ ہوگی کیونکہ زید اور اس کے درمیان کوئی جد فاسد یہاں سے یہاں تک دیکھ لیجئے اسے کوئی حائل نہیں ہے, لہٰذا یہ جد صحیحہ ہوگی. یہ سمجھ چکے. اب ادھر دیکھیے دادی کے ماں باپ کو دیکھتے ہیں تو دادی کا جو باپ ہے اس کے اور زید کے درمیان دادی حائل ہے, لہٰذا یہ جد فاسد ہو جائے گا اس لیے کہ عورت بیچ میں آ گئی. تو اب اس کی پوری نسل نیچے جو ہوگی وہ جد صحیح, جد فاسد اور جد فاسدہ کی ہوگی, اسی لیے اس پر بھی کٹ کا نشان ہے, نیچے بھی کٹ کا نشان ہے. اب دادی کی ماں پردادی کی طرف جاتے ہیں تو پردادی کا جو باپ یہ جد فاسد نکلے گا کیونکہ زید اور اس کے درمیان دو عورتیں حائل ہیں, اس لیے جد فاسد ہو گیا. لیکن پردادی کی جو ماں ہے یہ جد صحیحہ ہے کیونکہ زید اور اس کے درمیان کوئی جد فاسد حائل نہیں ہے. یہ دیکھیے اسے آپ لکیر کھینچیے تو یہ جد صحیحہ ہو گئی, ایک طرف ہو گیا. اب دوسری طرف دیکھیے ماں کی طرف, تو زید کی ماں اس کے ماں باپ نانا نانی زید کے لگیں گے. نانا اور زید کے درمیان ماں حائل ہے, یہ جد فاسد ہو گیا. نانی اور زید کے درمیان کوئی جد فاسد حائل نہیں, لہٰذا یہ جد صحیحہ ہے نانی. اب نانا کے نیچے چلائیں گے تو پر نانا یہ بھی فاسد ہو گیا کیونکہ اس کے اوپر فاسد نانا موجود ہے. پر نانی یہ بھی فاسد ہو گئی کیونکہ زید اور اس کے درمیان ایک جد فاسد موجود ہے, اس لیے بھی فاسد. دونوں پر کٹ کا نشان اسی لیے لگا دیا گیا. نانی کے نیچے دیکھیے تو نانی کے ماں باپ پر دیکھیں گے کو دیکھیں گے تو نانی کا جو باپ ہے پر نانا اس کے اور زید کے درمیان دو عورتیں حائل ہیں, لہٰذا یہ جد فاسد ہو گیا. اور نانی پر نانی جو ہے اس کے اور زید کے درمیان کوئی جد فاسد حائل نہیں, یہ دیکھیے صرف عورتیں ہیں, لہٰذا یہ جد صحیحہ ہو گئی. یہ صورت ہے. آپ اس طرح نیچے آپ نکالتے جائیں گے تو جد صحیح اور جد فاسد کی تفصیل آپ کو ملتی چلی جائے گی.